کہ جو شہید کروائے برباد ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا ہے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا. بلا کے جو شہید کروائے برباد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد ہے, حسین زندہ باد. سارے بولیں گے حسین زندہ باد, حسین زندہ باد. اور اگلا شعر میں 2019 میں پڑھ رہا ہوں, سمجھیے گا کہ دشمن حسین ابلیس کی اولاد ہے, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد. وہ خون ہے رسول کا تو بیٹا ہے بتول کا, وہ خون ہے رسول کا تو بیٹا ہے بتول کا, بیٹا ہے بتول کا, نہیں کوئی جواب علی کے گلستاں کے پھول کا, نہیں کوئی جواب علی کے گلستاں کے پھول کا. اے دشمن نبی جی سے حسین سے انعاد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد. وہ کل بھی زندہ باد تھا, وہ آپ بھی جھوم کے بولیے گا حسین زندہ باد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد. حسین وہ جوان ہے جو قاری قرآن ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ تھکے ہوئے ہیں, مجھے پتا ہے آپ تھکے ہوئے ہیں, میں بھی تھکا ہوں, اس کا پتا آپ کو نہیں ہوگا. میں نے یہاں زور کیوں لگایا, مسئلہ سمجھانا تھا. جہاں جہاں قرآن وہاں وہاں حسین, جہاں جہاں حسین وہاں وہاں قرآن. حسین وہ جوان ہے جو قاری قرآن ہے, قاری قرآن ہے, صحابی رسول ہے, نبی کا خاندان ہے, صحابی رسول ہے, نبی کا خاندان ہے. صدیق عمر کا لاڈلا زمانے پر کو یاد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد, حسین زندہ, حسین زندہ باد. اور حسین نور عین ہے, ہمارے دل کا چین ہے, حسین نور عین ہے, دل کا چین ہے, ہمارے دل کا چین ہے. حسین پر میں کیا لکھوں, حسین بس بس حسین ہے, حسین پر پر میں کیا لکھوں, حسین بس حسین ہے. حسینی ہوں حسینیت سے دل میرا آباد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد. وہ قلب زندہ باد تھا, وہ آپ بھی حسین زندہ باد, حسین زندہ باد, حسین زندہ باد.